یہ ہے مشت میلہ اور اگزئی ایجنسی سے تعلق رکھنے والے پست کامت غلام اکبر۔ ان کے دو بیٹے اور تین بیٹیاں ہیں۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ ان کی شادی کب ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جس سال ضیاء الحق کو شہید کر دیا گیا اس سال میں اس کی شادی ہوئی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت کو ہمیں خصوصی توجہ دینی چاہیے تھی، لیکن بدقسمتی سے حکومت کو ہمارے کوئی فکر نہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے سنتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عوام تو مجھے بہت پیار دیتے ہیں، لیکن حکومت سے وہ کافی شکوے رکھتے ہیں، لہٰذا حکومت کو چاہیے کہ وہ غلام اکبر جیسے لوگوں کو خصوصی توجہ دے تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو۔ کیمرامین عامر خان کے ساتھ باسط راہی، حقائق نیوز، ہنگو۔